اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین۔ میں مشی کر کے اس وقت روضہ امام حسین علیہ السلام کے بالکل سامنے ان کے دربار میں حاضر ہوں، اور اپنے مرحوم والدین کا، اپنے بہن بھائیوں کا، ان کے بچوں کا، اپنے دوست احباب کا، تمام جتنے سیلاب زدگان ہیں، ان مومنین جو آ نہیں سکے ان کا، اور جو ان کی خدمت انجام دے رہے ہیں، ان سب کا میں بارگاہ امام حسین علیہ السلام میں سلام عرض کرتا ہوں، دعا کرتا ہوں کہ مولا ان کو جلد سے جلد اپنے دربار میں اذن اور ان کو طلب کر فرمائیں۔ میں آپ کے سامنے چند اشعار انشاءاللہ عزیز زیارت کے پڑھتا ہوں، ذریعہ مبارک سامنے ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیک یا ابا عبد اللہ، السلام علیک یا ابن رسول اللہ، السلام علیک یا خیرت اللہ وابن خیرتہ، السلام علیک یا ابن امیر المؤمنین وابن سید الوصیین، السلام علیک یا ابن فاطمہ سیدۃ نساء العالمین، السلام علیک یا سار اللہ وابن سارہ والوتر الموت، السلام علیک وعلی الارواح التي هلت بفنائک، علیکم منی جمیعا سلام اللہ ابدا ما بقی وبقی اللیل والنہار، یا ابا عبد اللہ لقد عظمت الرزیۃ وجلت وعظمت المصیبۃ بک علینا وعلی جمیع اہل الاسلام وجلت وعظمت مصیبتک فی السماوات علی جمیع اہل السماوات، فلعن اللہ امتاً اسست اساس الظلم والجور علیکم اہل البیت، ولعن اللہ امتاً دفعتکم عن مقامکم وازالتکم عن مراتبکم التی رتبکم اللہ فیہا، السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے مولا آپ سب کو جانتے ہیں، آپ سب کا نام جانتے ہیں، جن جن مومنین نے، مومنات نے مجھ سے دعا کی ہے، درخواست کی تھی، میرے مولا ان سب کا سلام آپ کے حضور پیش کرتا ہوں، ان تمام سیلاب زدگان کا جو اس وقت پاکستان میں مصیبت کے عالم میں ہے، ان تمام سیلاب زدگان کے اندر جو لوگوں کی مدد فرما رہے ہیں، ان تمام مومنین کا جو اپنے دام درہم سخن ہے، جس حوالے سے بھی ان کی خدمت انجام دے رہے ہیں، اپنی بارگاہ میں ان کا سلام قبول فرمائیے۔ میرے مولا جتنے مومنین مومنہ میں جہاں جہاں ہوں، ان سب کو طرف، ان سب کی دل کی آرزو ہے کہ وہ آپ کے دربار میں حاضری دیں۔ میرے مولا آپ کا واسطہ فاطمہ الزہرا کی چادر کا، آپ کا واسطہ ہے حضرت علی اصغر کا، جو مومنین مومنات، جو بے اولادوں کو اولاد نرینہ تھا، جو بے روزگاروں کو رزق حلال عطا فرما۔ میرے مولا آپ کے در کے سوا کوئی در نہیں ہے، سب کو، ہم سب کو جلد سے جلد اذن عطا کریں، میری فیملی کو، تمام دوست احباب کو۔ میرے مولا آپ کے حضور چند اشعار پیش کرتا ہوں، اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیے۔ حسین الغریب الغریب الحسین، حسین الشہید الشہید الحسین، دعائی دعائی خدا را دعائی، یہ دشت بلا میں گئے کیسی تباہی، بہایا گئے کس نے یہ خون محمد، قیامت یہ ڈھائی ہے کس نے الہی، جوانوں بزرگوں کو مارا گیا گئے، شہیدوں میں شامل ہے ننا سپاہی، حسین الغریب الغریب الحسین، حسین الشہید
شہید حسین کیا جشن برپا یوں اہل غواص نے شہیدوں کے لاشوں پہ ڈنکے بجائے جلا ڈالے آلے محمد کے خیمے سکینہ کے منہ پہ تماچے لگائے جو بیمار تھا اس کا بستر نہ چھوڑا نبی زادیوں پر بھی درے چلائے حسین الغریب الغریب الحسین حسین الشہید شہید الحسین کبھی دل میں دیتی وہ ماں کو صدائیں کبھی رو کے کہتی کہ بابا کہاں وہ شہیدوں کا نوحہ تھا اس کی زبان پر اب آج کس طرح اس کے غم کا بیان ہو ہمیں بھی سعادت و نصرت کی حاصل خدا را ظہور امام زمان ہو حسین الغریب الغریب الحسین حسین الشہید شہید الحسین میرے آقا ہر مومن مومنان مسلمین مسلمات دنیا میں جہاں بھی ہیں ان سب کے اس پرسے کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیے میرے پرسے قبول فرمائے میرے مرحوم والدین کی طرف سے تمام دوست احباب کی طرف سے ان کی فیملیز کی طرف سے تمام شہداء کی طرف سے تمام پاکستان کے مومنین کی طرف سے بالخصوص اس دنیا میں جہاں جہاں جتنے مومنین و مومنات ہوں امریکہ میں کینیڈا میں آسٹریلیا میں افریقہ میں ایران میں پاکستان میں انڈیا میں جتنے مومنین ان سب کا سلام قبول فرمائیے میرے مولا میرے مولا آپ کے حضور میں سلام عرض کرتا ہوں تمام کا تمام سیلاب زدگان کا سلام کرتا ہوں انشاءاللہ میں اپنے تمام چاہنے والے کو بتاتا چلوں انشاءاللہ جب میں دوبارہ دربار امام حسین میں حاضر ہوں گا تو میں پہلے سے انشاءاللہ انفارم کر دوں گا جس کو زیارت کرنی ہو انشاءاللہ وہ اس ٹائم پہ ضرور آ جائے میں پاکستان ٹائم لکھ دوں گا والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ